सबसे बेहतर सबक वो होता है जो हम खुद चोट खाकर हासिल करते हैं। किताबों और मुशाहिदों से इंसान सीखता ज़रूर है, मगर जो बात खुद तकलीफ़ सहकर समझ में आती है और कोई दूसरा समझा नहीं सकता। हर रुकावट में कोई ना कोई बेहतरी छुपी होती है जो अल्लाह तक ले जाए, उसे ठोकर नहीं कहते। ये बात तो तलब की है, जब तलब बढ़ती है ना तो तड़प भी बढ़ जाती है, और जब तड़प बढ़ जाती है तब दर्द भी हद से ज़्यादा बढ़ जाता है, और जब दर्द तमाम हदों को तोड़ता हुआ आंसू के रास्ते बहता है ना, तब इंसान खुद ब खुद सजदे में गिर जाता है। और फिर दर्द का सजदा हो और रब ना मिले मुमकिन ही नहीं। सबसे पहले अपने ज़हनी सुकून को अहमियत दो, खुद को दूर रखो फजूल के प्रेशर, नापसंदीदा चीज़ों और वक्ती ताल्लुकात से। अपना काम करो और किसी का खिलौना मत बनो। आज तक किसी ने तुम्हारा ख्याल रखा? नहीं ना। जब तुम खुद ही अपनी ज़ात को अहमियत नहीं दोगे तो किसी और को क्या ज़रूरत पड़ी है तुम्हारा ख्याल रखे। लोग समझते हैं हम जो चाहें कर सकते हैं, वो ये नहीं जानते कि अल्लाह ताला चाहे ये अख्तियार भी तुमसे छीन सकता है। उसके फ़ैसलों को कबूल करना सीखें, वो तुम्हारे हक़ में बेहतरीन करता है। क्या ये काफ़ी नहीं कि अल्लाह खुद कहता है, डरो मत, मैं तुम्हारे साथ हूँ, सब कुछ सुन रहा हूँ और देख रहा हूँ। तुम घबराते क्यों हो मुक़द्दर के फ़ैसलों पर? क्या तुम नहीं जानते तुम्हारा रब गफूर रहीम है? वो अगर रात को दिन और दिन को रात करने पर कादिर है तो क्या वो तुम्हारी तड़प देखकर तकदीर के फ़ैसले नहीं बदल सकता? वो कभी तुमसे गाफिल नहीं होता और ना तुम्हारी चाहत से इनकार करता है। वो तो बस तुम्हें आजमाता है कि मेरा ये बंदा मेरी मोहब्बत में सब्र किस हद तक जाता है, और फिर जब वो राज़ी हो जाता है तो कौन फरमा देता है और मुक़द्दर सभी बदल जाते हैं। बद्दुआ सिर्फ अल्फाज नहीं होते, जिसको दुख दो उसकी आह भी बद्दुआ बन जाती है। और अब बहुत इंसाफ करने वाला है। जज्बात के मामले में औरत कमज़ोर होती है, और कमज़ोर से जिद लगाना, मुकाबला करना, उसको नीचा दिखाना गैरतमंद मर्द को ज़ेब नहीं देता। गुनाह को फैलाने का ज़रिया भी मत बनो, क्योंकि हो सकता है आप तौबा कर लो, पर जिसको आपने गुनाह पर लगाया वो आपकी आखिरत की तबाही का सबब बन जाए। बदगुमानी में इतनी ताकत है कि ये इंसान का ज़हनी सुकून बर्बाद करने के साथ साथ एक दूसरे से जुड़े ताल्लुक़ को मिनटों में हज़म कर जाती है। जब कोई दिल दुखाए तो चुप रहना सीखिए, किसी को वापस जवाब देकर उसकी लेवल तक मत जाएं, और अपनी ज़ुबान मत ख़राब करें। अपने हिस्से का जवाब वक्त को देने दीजिए, वक्त यकीनन आपसे बहुत बेहतर जवाब देगा। माफ़ करके आगे बढ़ जाएं उन सब लोगों को जिन्होंने दिल दुखाया, तोहमत लगाई, बुरा भला कहा, आपके लिए गलत बात कही, आपको परेशान किया। यकीन जाने आपका रब कुछ नहीं बोलता, और वो जब हिसाब बराबर करता है तो नाइंसाफ़ी नहीं करता। इंसान को अच्छी सोच पे वो इनाम मिलता है जो उसे अच्छे अमाल पे नहीं मिलता, क्योंकि सोच में दिखावा नहीं होता। जवाब देने में ज़ोर नहीं लगता, असल ताकत चुप रहने में लगती है। अकेले होने की सबसे अच्छी बात यह है, जब आप परेशान हो, आप उदास हो, आपको सुनने वाला सिर्फ आपका अल्लाह होता है। जब आप पैदा हुए तो सबसे पहले आपसे मोहब्बत की, जब आप मर जाएंगे तो सब आपसे मोहब्बत का इजहार करेंगे, लेकिन दरमियानी मुद्दत में मोहब्बत का निज़ाम आपको खुद चलाना होगा। लालच में आकर या बोरियत दूर करने के लिए 4 दिन की मोहब्बत नामी ताल्लुक़ की खातिर अपनी शख्सियत ख़राब ना करें। अपनी पर्सनैलिटी बेहतर रखें। आपको बेहतरीन लोग मिलेंगे। आपके अना की वजह से 4 लोग आपको छोड़कर तो जाएंगे, लेकिन आपकी बेहतर शख्सियत की वजह से 8 लोग आपके साथ जुड़ना चाहेंगे। इंसानों में बहुत कम इंसान ऐसे होते हैं जिन्हें खुदावंद करीम दूसरों का एहसास करने के लिए पैदा करते हैं। वो लोग बहुत खुश नसीब होते हैं
جس کا کفیل اللہ ہو وہ کسی کا محتاج نہیں رہتا۔ دلوں میں بسنے والے تو پھولوں کے جیسے ہوتے ہیں، دنیا سے چلے بھی جائیں تو پیچھے یادوں کی خوشبو چھوڑ جاتے ہیں۔ یہ تمہارا جو نفس ہے، تم اگر اسے خیر میں مصروف نہیں کر لیتے تو یہ تمہیں شر میں مصروف کر لے گا۔ آج اگر زندگی مشکل ہے تو کل کی آسانی کا وعدہ بھی اللہ نے کیا ہے۔ اللہ سے مانگو، خوب مانگو، اللہ تمہیں امید سے بڑھ کر دے گا۔ آپ ساری زندگی رشتے نبھاتے رہیں، لیکن آپ کی ایک غلطی کرنے کی دیر ہے، آپ کا سارا خلوص آپ کے منہ پر مار دیا جائے گا۔ دلائل تو بہت تھے، لیکن فرمان جہل سے بحث کرنے سے بہتر ہے معافی مانگ کر جان چھڑا لو۔ زندگی میں انسان کو ایک عادت ضرور سیکھ لینی چاہیے، جو چیز ہاتھ سے نکل جائے اسے بھول جانے کی عادت۔ یہ عادت بہت سی تکلیفوں سے بچا دیتی ہے۔ رب کے عشق میں وہ مقام بھی آتا ہے کہ دعا تو دور کی بات ہے، انسان صرف سوچتا ہے اور رب العالمین نواز دیتا ہے۔ کبھی کبھی انسان بہت مایوس ہو جاتا ہے، ایسا لگتا ہے سب کچھ ختم ہو گیا ہے، زندگی سے جڑی ہر خوشی فنا ہو گئی ہے، لیکن پھر اللہ تعالیٰ کا ایسا راستہ نکال دیتا ہے کہ انسان حیران رہ جاتا ہے، بے شک وہ بڑی حکمت والا ہے۔ انسان ایک ایسا غافل منصوبہ ساز ہے کہ وہ اپنی ساری پلاننگ میں کبھی اپنی موت کو شامل ہی نہیں کرتا۔ زندگی تیرا تصور تو بہت خوبصورت ہے، لیکن تیری حقیقت صحرا میں تپتی ہوئی ریت کی مانند ہے۔ زندگی کی خوبصورتی تو رشتوں سے ہے، اور رشتے تو تب ہی قائم رہتے ہیں جب ہم معاف کرنا اور درگزر کرنا سیکھ جاتے ہیں۔ اگر تو ایسا نہیں ہے، پھر ہم ایک قیدی ہیں یہ سماجی رسموں کے، جو ہمیں ساتھ رہنے اور ایک دوسرے کو دیکھ کے مسکرا دینے پر مجبور کر دیتی ہے۔ اگر اللہ نے وہ لے لیا جسے کھونے کا تم تصور نہیں کر سکتے تھے، تو یقیناً وہ کچھ ایسا بھی دے گا جسے پانے کا تم نے سوچا بھی نہ ہوگا۔ مجھے اس کی رحمت پر یقین ہے، میرے عمل کی کوتاہی مجھے اس کے فضل سے محروم نہیں کر سکتی، اس کی عطا میری خطا سے بہت وسیع ہے۔ یا اللہ، مجھے لوگوں کی حقیقتیں نہ دکھا کہ اس کے فقط میرا دل جلتا ہے، مجھے خاموشی سے میری لا علمی میں ان کے شر سے محفوظ فرما۔ مرد کی ذات تو بت پرست ہے، کئی چھوٹے بڑے بت نکلتے ہیں اس کے دل سے۔ عورت تو عید پرست ہے، اس کا سینہ چاک کرو تو اللہ کے بعد ایک ہی خدا نکلتا ہے، اس کے لہو میں رنگا ہوا۔ جب کوئی تم پر ظلم کرے تو میرے انتقام پر راضی ہو جاؤ، کیونکہ میرا انتقام تمہارے انتقام سے بہتر ہے۔ دیر لگے گی مگر صحیح ہوگا، تمہیں جو چاہیے نا وہی ہوگا۔ دن برے ہیں مگر زندگی تو نہیں، صبر رکھو، یقین کرو سب اچھا ہوگا۔ اسے کہنا مکمل کچھ نہیں ہوتا، دکھوں کے شہر میں جب رات ہوتی ہے، مکمل بس رب کی ذات ہوتی ہے۔ رزق کی فکر نہ کرو، یہ اللہ کی ذمہ داری ہے، آخرت کی فکر کرو، یہ تمہاری ذمہ داری ہے۔ یہ جو مایوسی کا بھنور ہوتا ہے، یہ بڑا ظالم گرداب ہوتا ہے، اس کے کنارے کنارے پر آدمی گھومتا رہتا ہے تو بچنے کی کچھ امید ہو جاتی ہے، لیکن جب بہت گہرا اتر جائے تو بچنے کی کوئی آس باقی نہیں رہتی۔ جب انسان کو سکون قلب حاصل ہوتا ہے تب اس کی زندگی میں کوئی شکوہ رہتا ہے نہ تقاضا، وہ اپنے غموں کو پہاڑ نہیں بناتا اور نہ ہی مایوس ہوتا ہے، اسے نہ اللہ سے گلہ ہوتا ہے نہ مخلوق سے شکایت، نہ زندگی سے غافل ہوتا ہے نہ موت سے، وہ اپنے اللہ سے ہر حال میں راضی ہوتا ہے۔ پرسکون انسان مقام صبر کو بھی مقام شکر بنا دیتا ہے۔ کسی کو صرف اچھا کہنا ہی کافی نہیں ہوتا، کسی کے ساتھ اچھا رہنا بھی پڑتا ہے۔ زبان سے اچھا کہنا اور دل میں نفرت رکھنا، اسی کو ہی تو منافقت کہتے ہیں۔ سکھ اور دکھ اپنی تقدیر سے ملتے ہیں، امیری اور غریبی سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں۔ رونے والے عالیشان محلوں میں بھی روتے ہیں
اور جن کی قسمت خوشیاں ہوں وہ جھونپڑی میں بھی ہنستے ہیں۔ یقین کی ایک ڈور ٹوٹتی ہے تو رب ہمیں دوسری ڈور سے فوراً جوڑ دیتا ہے۔ ہم تھک کر رکتے ہیں تو وہ چلنے کی ایک نئی وجہ دیتا ہے۔ وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ رہتا ہے، آزمائش کے ساتھ بھی اور آزمائش کے بعد بھی۔ چیونٹی اگر کسی راستے سے گزر رہی ہو اور آپ اس کے راستے میں اپنی انگلی رکھ دیں تو وہ آپ کی انگلی اٹھانے کا انتظار نہیں کرے گی، بلکہ اپنا راستہ بدل کر اپنی منزل کی طرف چل پڑے گی۔ اس لیے راستے اور منزلیں ان کو ملتی ہیں جو اپنے آپ پر اور اپنے رب پر کامل یقین رکھتے ہیں۔ کسی کے کچھ کہنے پر رک مت جائیں، اپنا سفر جاری رکھیں۔